الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبالوالدين إحسانا صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اچھی آواز نہ سارے درود و سلام پڑھو الصلاة والسلام علیک یا اچھی آواز نہ سارے مہمان تشریف لے آئے نے میں کوشش کراں گا کہ چند منٹ ہی میں صرف تواڈے سماعتاں دے حوالے اپنے چند جملے کراں اس تو بعد چونکہ مہمان آ چکے نے میں چند جملے ہی پیش کرنے نے اچھی آواز نہ ایک واری درود و سلام پڑھو الصلاة والسلام علیک یا ایتھے بندیا پیرانا اے تو آیا پیرانے آنو جانا پیندا اے ایتھے بندیا پیرانا اے تو آیا پیرانے آنو جانا پیندا اے ایتھے کسے وی نہیں پکا ڈیرا لایا ایتھے کسے ڈیرا لایا پیرانیاں نو جانا پیندا اے کلا آیا دنیا تے ٹر جانا کلیاں اکھاں میٹ کے تو ٹر جانا چلیا کدھر دسنا وی نہیں تیرا سایا پیرانیاں نو جانا پیندا اے اللہ وحدہ اللہ شریک دی بارگاہ اقدس اندر حمد اور اس دے پیارے حبیب حبیب کبریا نبیاں دے امام رسولاں دے سلطان ساری کائنات دے تاجدار ودوحا دے چہرے والے واللیل دیاں زلفاں والے حامیم دے کڈلاں والے لام رکا دی جان والے کریم اور لجپال آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ اقدس دے اندر ہدیہ درود و سلام پیش کرنے تو بعد دعا فرماؤ اللہ خالق کائنات اپنے فضل و توفیق دے صدقہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے پاک نالین دا صدقہ اللہ وحدہ اللہ شریک محترم چودھری محمد اکرم منہاس صاحب دے والدین دے درجات بلند فرمائے میرے ذمہ چونکہ موضوع لگا ہے عظمت والدین چند گلاں عرض کرنیاں نے ایک ایک ہستی دا اگر شخصیت دا میں نہ لواں اتنا وقت نہیں اور سارے چہرے تسی انہ تو واقف ہو ماشاءاللہ فخر آل سنت خطیب آل سنت حضرت علامہ مولانا احمد رضا قادری اشرفی صاحب آپ بھی تشریف فرما لیں اور نقیب پاکستان فخر پاکستان جناب صاحبزادہ تسلیم احمد صابری صاحب آپ بھی تشریف فرما لیں میں چودھری برادران دی بالخصوص چودھری محمد راشد صاحب دی دعوت حاضر ہویا اللہ وحدہ اللہ شریک نے اپنے کلام مقدس دے اندر ارشاد فرمایا وبالوالدین احسانا قرآن دا جڑا بھی مقام اٹھاؤ گے جتھے جتھے قرآن اندر اللہ نے اپنا مقام بیان فرمایا نال ہی اللہ نے تیرے اور میرے والدین دا مقام بیان فرمایا میں چونکہ سرگودے تو آیا پنجابی چند جملے بولاں گا کوشش کراں گا کہ میری بات ہر بندے نو سمجھ جائے توجہ قرآن دا جڑا مرضی مقام اٹھا کے دیکھو پہلا سپارہ اٹھاؤ اللہ نے فرمایا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ نالی فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا فرمایا کائنات والیو بنی اسرائیل دے لوگو
میں خدا کائنات دا مالک تانوں حکم دے رہا ہوں، ایک میرے کلے خدا دی عبادت کریا جے، دوجا کم اپنے اپنے والدین دی خدمت اور تابعداری کر دے رہے آجے۔ دوسرا مقام پنجواں سپارہ، اللہ نے قرآن اندر ارشاد فرمایا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا۔ اس مقام تے بھی پہلے اللہ نے اپنا ذکر کیتا، نال ہی اللہ نے تیرے میرے والدین دا ذکر کر کے دسیا ایک کائنات دا خالق مینوں مننا ہے، عبادت میری کرنی ہے، نال ہی خدمت اور تابعداری اپنے اپنے والدین دی کرنی جے۔ تیسرا مقام اٹھواں سپارہ، اللہ نے قرآن اندر ارشاد فرمایا قل تعالوا اتلوا ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا۔ فرمایا ایک مجھ کلے خدا دی عبادت کرنی ہے، ایک مجھ وعدہ لا شریک نو اکلے نو خدا مننا ہے، نال ہی فرمایا اپنے اپنے ماں باپ دی خدمت اور تابعداری بھی کرنی ہے۔ چوتھا مقام اور آخری مقام، اللہ نے فرمایا پندرواں سپارہ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا۔ فرمایا تواڈے رب نے فیصلہ فرما چھڑیا، یا اللہ کس چیز دا فیصلہ فرمایا ہی؟ اللہ فرماندا ہے فیصلہ ہو گیا، کائنات اندر عبادت کلے خدا دی کیتی جائے گی اور خدمت اور تابعداری ہر انسان اپنے اپنے ماں اور باپ دوہاں دی والدین دی خدمت اور تابعداری کرتا رہے گا۔ اچھی بات نہ بولو سبحان اللہ۔ اللہ وحدہ لا شریک نے اپنے کلام مقدس دے اندر متعدد مقامات تے ارشاد فرمایا، میں چار آیتاں پڑھیاں نے، انہاں چار آیتاں دے اندر پہلے اللہ وحدہ لا شریک نے ارشاد فرمایا کہ مجھ کلے خدا دی عبادت کرنی ہے، نماز پڑھنی ہے کلے خدا واسطے، روزہ رکھنا ہے کلے خدا دی ذات واسطے، حج کرنا ہے خدا دی رضا واسطے کرنا ہے، زکات دینی ہے خدا دی رضا واسطے دینی ہے، صدقہ تو خیرات دینے نے خدا دی ذات واسطے دینے نے۔ نالی فرمایا درمیان دے اندر کوئی لفظ نہیں، اللہ وحدہ لا شریک نے ارشاد فرمایا، علامہ صاحب موجود نے نالی میرے دوستو فرمایا وبالوالدین احسانا، نالی اپنے اپنے والدین دے نال احسان کرنا ہے، اپنے اپنے والدین دی خدمت اور تابعداری کرنی ہے۔ علماء فرماندے نے اگر کوئی بندہ رب دی نماز تے بڑی پڑھدا ہے لیکن ماں باپ دا نافرمان ہے، روزے پڑھے رکھدا ہے لیکن ماں باپ دا نافرمان ہے، تہجد گزار بڑا ہے، حج اور زکاتاں بڑیاں دیندا ہے، بڑے ادا کردا ہے لیکن والدین دا نافرمان ہے۔ علماء فرماندے نے رب اودیاں نمازاں بھی ضائع کر دےوے گا، اودے کیتے ہوئے حج بھی ضائع کر دےوے گا، اودیاں کیتیاں ہویاں دتیاں ہویاں زکاتاں بھی ضائع کر دےوے گا، اودے دتے ہوئے صدقہ تو خیرات بھی ضائع کر دےوے گا۔ اگر دنیا دے او لوگو اگر چاہندے ہو اللہ ساڈیاں نماز نمازاں بھی قبول فرمائے، حج اور زکاتاں بھی قبول فرمائے، اللہ دی عبادت دے نال نال اپنے اپنے ماں اور باپ دی خدمت اور تابعداری کرنا تہاڈا کم ہے، اللہ تہاڈیاں عبادتاں بھی قبول فرما لوے گا، اے دے صدقے اللہ تہاڈی دنیا بھی آباد کر دے گا، قبر بھی آباد ہو جائے گی۔ آؤ میرے دوستو، چونکہ وقت میں چند گھڑیاں لینا چاہنا، میرا میں تواڈے اور مہمانہ دے درمیان زیادہ دیر حائل نہیں رہنا چاہندا، میں بس اتنا عرض کرنا چاہنا قبلہ صاحب زادہ تسلیم احمد صابری صاحب، میں بوکن شریف اور بھٹیاں دے لوگاں نو اتنا پیغام دینا چاہنا، اے میں قرآن دی آیات پڑھیاں، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث مبارکہ اندر ارشاد فرمایا قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہما جنتک و نارک۔ میرے آقا نے فرمایا اے تیرے والدین تیری ماں اور تیرا باپ تیرے واسطے جنت بھی نے تیرے واسطے دوزخ بھی نے، اے کس طرح جنت اور دوزخ نے؟ صحابہ نے عرض کی تھی، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر اپنے والدین دی خدمت اور تابعداری کرتے رہو گے اللہ تواڈے والدین دی خدمت خدمت دی وجہ تو انہاں نوں تواڈے واسطے جنت جان دا ذریعہ بنا دےوے گا، اگر انہاں دی خدمت نہیں کرو گے انہاں دی نافرمانی کرو گے پھر والدین دی نافرمانی دی وجہ تو اللہ تواڈے والدین نوں تواڈے جہنم میں جان دا ذریعہ بنا دےوے گا۔ میرے دوستو میں پھر تاریخ اٹھائیے، جدوں قرآن و حدیث تو بعد
بعد میں مطالعہ کیتا ہے، میں اس نتیجے تے پہنچیا قبلہ عثمان رضا قادری صاحب، اس نتیجے تے پہنچیا ماں اے والدین اور اولاد دی محبت اے آج کل شروع نہیں ہوئی، اے تے ازلاں تو لگی آ رہی ہے اور ابد تک جائے گی، کیونکہ جدوں میں پڑھے آئے ساری کائنات دے باپ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام دے بیٹے حابیل تے قابیل اندر لڑائی ہوئی، جدوں پتراں وچوں میرے دوستو پتراں دی آپس چ لڑائی ہوئی، ساری کائنات دے باپ حضرت آدم علیہ السلام دیاں اکھاں چ اولاد دی جدائی تے آنسو نکلے نے، خالی حضرت آدم علیہ السلام نہیں ساری کائنات دی ماں مائی حوا بھی اپنے پتر دی جدائی تے روندیاں نظر آئیاں نے۔ اگر اس تو اگے دی گل کراں، حضرت آدم علیہ السلام تو بعد حضرت نوح علیہ السلام اپنے کافر پتر واسطے رو رو کے دعاواں کردے نظر نہ آندے، جی اولاد اور والدین دی محبت اندر سچائی نہ ہوندی۔ کدی حضرت یعقوب علیہ السلام ایک سال نہیں، دو سال نہیں، چار سال نہیں، دس سال نہیں، تری سال نہیں، پینتی سال نہیں، چالی سال میرے دوستو اپنے پتر یوسف علیہ السلام دی جدائی تے اکھا آنسو باندھے تے روندے نظر نہ آندے۔ میرے دوستو میں تو اتنا ہی پیغام دینا چاہنا، اولاد اور والدین دی محبت اتنی زیادہ ہے کہ اتھے اللہ دے نبی بھی روندے رہنے۔ میرے دوستو بلکہ اس تو اگے دی گل کرا، حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت آدم علیہ السلام تو بعد میرے دوستو حضرت ابراہیم علیہ السلام دی گل یاد آئی۔ میرے دوستو اگر اولاد اور والدین دی محبت دی اندر سچائی نہ ہوندی، کدی حضرت اسماعیل علیہ السلام دے گلے تے چھری رکھ دیا ہویا 40,000 نبیاں دے باپ، حضرت ابراہیم علیہ السلام اکھیاں تے پٹیاں بندے تھے روندے نظر نہ آندے۔ کدی میرے دوستو مائی ہاجرہ مکے دی سرزمین تے پتر دی پیاس برداشت نہ کر سکیاں، اگر اولاد دی محبت جو سچائی نہ ہوندی، کدی جناب مائی ہاجرہ میرے دوستو صفا اور مروہ دے چکر اپنے پتر دے واسطے لگاندیاں نظر نہ آندیاں۔ بلکہ اس تو اگے دی گل کراں، او لمحہ مینوں یاد آیا ہے حضرت یوسف علیہ السلام نو جدوں بھائی لے کے گئے نے، میرے دوستو مالک من زغر نو 18 روپیاں چ ویچیا ہے، جدوں ویچ کے جان لگے نے اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام دیاں اکھاں چ آنسو آ گئے، رو کے آندے نے اے مالک من زغر ایک واری میرے پائیاں نو بلا تے سہی، میرے بھائی میرے نال نفرت کردے نے لیکن میں بھائیاں نال نفرت نہیں کردا، ایک واری بلا تے سہی۔ جس وقت بھائی قریب آئے نے، آپ نے اپنے بھائیاں دے گلے چ باواں پا کے رو کے آکھیا بھائیو جویں دا سلوک میرے نال کیتا جے، جا کے میرے ابا حضرت یعقوب علیہ السلام دے نال انج دا سلوک نہ کریا جے۔ پھر میرے دوستو چلدیاں حضرت یوسف علیہ السلام آپ جدوں مصر اندر جا رہے نے، 18 روپیاں چ آپ نو ویچیا گیا۔ میرے دوستو چلدیاں آپ دی سواری جدوں کنان دے قبرستان چ گزرن لگی ہے، جدوں آپ دی امی بی بی راہیل دی قبر آئی، اس وقت اللہ دے نبی یوسف علیہ السلام دیاں اکھاں چ آنسو جاری ہو گئے، سواری تو تھلے اتر کے اپنی ماں دی قبر دے پیراں والے پاسے آ کے مٹی دا بوسا لے کے دس دے نے، دنیا والے ہو اللہ دا نبی حضرت یوسف علیہ السلام تانو پیغام دے کے جا رہے آئے۔ جدوں ماواں جان دیاں نے پھر اونا دیاں قبراں نو بھلایا نہیں جاندا، بلکہ جدوں بھی اتفاق ہوئے اونا دیاں قبراں دے جا کے بوسے لے جاندے نے۔ میرے دوستو حضرت یوسف علیہ السلام آپ اپنی امی جان دی قبر تے آئے نے، ہن نالے اکھاں چ آنسو بہا لیندے نے، رو پیندے نے، آندے نے ویکھو نا میری امی، آندے نے اما جی ویکھو بی بی راہیل اے اوہی پتر یوسف ہے جنوں کلیاں اندھیرے کمرے چ نہیں سو لٹاندے، اج اوسے تواڈے پتر یوسف نو اندھیرے کنویں دے اندر سٹیا گیا۔ نالے اکھاں چ آنسو نے صاحبزادہ تسلیم احمد صابری صاحب اللہ دے نبی دی
ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਛੂਆਂ ਸੁਨੇ ਰੋ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅੰਮੀ ਜਾਨ ਅੱਜ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਏ ਜਦੋਂ ਮਾਵਾਂ ਟੁਰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਫਿਰ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੁੰਦਾ ਏ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅੰਮਾ ਜੀ ਵੇਖੋ ਨਾ ਜਿਸ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸੋ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਕੋਈ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਇਸ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ 18 ਖੋਟੀਆਂ ਰੁਪਈਆਂ ਚ ਵੇਚਿਆ ਗਿਆ ਏ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅੰਮੀ ਜੀ ਵੇਖੋ ਨਾ ਜਿਸ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਨੂੰ ਚੁੰਮਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸੋ ਥੱਕਦੇ ਅੱਜ ਉਸੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਥੱਪੜ ਮਾਰੇ ਗਏ ਨੇ ਉਸੇ ਵਕਤ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅੰਮਾ ਜੀ ਅੱਜ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਏ ਮਾਂ ਦੀ ਜੁਦਾਈ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਏ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਆਰਫੇ ਖੜੀ ਮੀਆਂ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮਾਂ ਮਰੇ ਤੇ ਓਏ ਮਾਪੇ ਮੁੱਕਦੇ ਪਿਓ ਮਰੇ ਕਰ ਵੇਲਾ ਸ਼ਾਲਾ ਮਰਨ ਨਵੀਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਓ ਨਹੀਂ ਤੇ ਉਹ ਜੜ ਜਾਂਦਾ ਜੇ ਮੇਲਾ ਭਾਈ ਭਾਈਆਂ ਦੇ ਓ ਦਰਦੀ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਭਾਈ ਭਾਈਆਂ ਦੀਆਂ ਬਾਵਾਂ ਓਏ ਬਾਪ ਸਿਰਾਂ ਦੇ ਓਏ ਤਾਜ ਮੁਹੰਮਦ ਓਏ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ ਅੱਲਾ ਵਾਹਦਹੁ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਦੇ ਕਰੀਮ ਨਬੀ ਆਪ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਵਾਲਿਦੈਨ ਦੇ ਮਜ਼ਾਰਾਤ ਤੇ ਕਬਰਾਂ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵਾਲਿਦੈਨ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋਣ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰੀਦਾ ਜਦੋਂ ਟੁੱਟ ਜਾਣ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰਾਂ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਨਬੀਆਂ ਨੇ ਦੁਆਵਾਂ ਮੰਗ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਨੀ ਵੀ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਦੁਆਵਾਂ ਮੰਗਣੀਆਂ ਵੀ ਜਾਇਜ਼ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਿਰਫ 5 ਮਿੰਟ ਰਹਿ ਗਏ ਆਪਣੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਦੇ ਆਖਰੀ 5 ਮਿੰਟਾਂ 'ਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਪੈਗਾਮ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਖੁਦ ਪਹਿਲੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵਕਤ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਚੰਦ ਘੜੀਆਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ ਅੰਬੀਆ ਇਕਰਾਮ ਅਲੈਹਿਮ ਸਲਾਮ ਦੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਾਈਆਂ ਅਗਰ ਔਲਾਦ ਔਰ ਵਾਲਿਦੈਨ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੱਚਾਈ ਨਾ ਹੁੰਦੀ ਕਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਯਾਕੂਬ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕਦੀ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ ਹਜ਼ਰਤ ਨੂਹ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਦੇ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਉਂਦੇ ਬਲਕਿ ਆਖਰ ਤੇ ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬਲਕਿ ਇੱਕ ਉਹ ਲਮ੍ਹਾ ਵੀ ਆਇਆ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੋ ਵਸਲਾਮ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਮਨਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਇਹ ਉਹ ਗਰੀਬ ਲਜਪਾਲ ਨਬੀ ਏ ਅਜੇ ਤੱਕ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ 3 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲੇ ਆਪਦੇ ਵਾਲਿਦ ਗਿਰਾਮੀ ਦਾ ਵਿਸਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਕਤ ਐਸਾ ਵੀ ਆਇਆ ਆਪ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਮਾਈ ਹਲੀਮਾ ਲੈ ਕੇ ਚਲੀ ਗਈ ਮਾਈ ਹਲੀਮਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 6 ਸਾਲ ਉਮਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਤੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੋ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਹੁਣ ਮੱਕੇ ਦੀ ਗਲੀ ਵਿੱਚ ਚਲਦੇ ਨੇ ਆਪਦੀ ਅੰਮਾ ਮਿਨਾ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ 'ਚੋਂ ਆਂਸੂ ਜਾਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਆਪਦੀ ਵਾਲਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਆਮਿਨਾ ਸਲਾਮੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹਾ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਜਿਸ ਵਕਤ ਬਾਕੀ ਬੱਚੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਵਾਲਿਦੈਨ ਦੀਆਂ ਉਂਗਲੀਆਂ ਪਕੜ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਰੋਣਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਾਸ਼ ਅੱਜ ਤੇਰੇ ਅੱਬਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਆਉਂਦੇ ਤੂੰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਵਾਲਿਦੈਨ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦੀ ਉਂਗਲੀ ਪਕੜ ਕੇ ਤੂੰ ਵੀ ਮੱਕੇ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਚੱਲਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਵਕਤ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੋ ਵਸਲਾਮ ਨਾਲੇ ਆਪਣੀ ਵਾਲਦਾ ਨੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰਾਉਂਦੇ ਨੇ ਚੁੱਪ ਕਰਾਉਂਦਿਆਂ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੋ ਵਸਲਾਮ ਆਪਣੀ ਵਾਲਦਾ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਅੱਬਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦੀ ਕਬਰ ਤੋਂ ਹੋ ਕੇ ਵਾਪਸੀ ਤੇ ਮਕਾਮੇ ਅਬਵਾ ਤੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਹੁਣ ਮੱਕਾ ਵੀ ਦੂਰ ਹੈ ਮਦੀਨਾ ਵੀ ਦੂਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੋ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਵਾਲਦਾ ਦਾ ਵਿਸਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਵਕਤ ਵਿਸਾਲ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ 6 ਸਾਲ ਉਮਰ ਹੈ ਆਪਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ 'ਚੋਂ ਆਂਸੂ ਜਾਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਵਾਰੀ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਸ ਵਕਤ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੋ ਵਸਲਾਮ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ 'ਚੋਂ ਆਂਸੂ ਆਏ ਆਪ ਦੀ ਵਾਲਦਾ ਫਰਮਾਦੀਆਂ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾ ਰੋ ਤੇਰੇ ਪੈਦਾ ਹੋਣ ਵਕਤ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਖਾਬ ਔਰ ਬਸ਼ਾਰਤਾਂ ਵੇਖੀਆਂ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਇੱਕ ਵਕਤ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਤੇਰਾ ਗੁਲਾਮ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਤੂੰ ਸਾਰੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦਾ ਇਮਾਮ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ ਉੱਥੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਲਮਹਾਂ 'ਤੇ ਆਪਨੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਅੰਮਾ ਜਾਨ ਦੀ ਕਬਰ ਬਣਾਈ ਹੈ 56 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੋ ਵਸਲਾਮ ਉਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੂੰ ਰੋਣਾ ਆ ਗਿਆ ਸਾਹਬਾ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਇਹਨਾਂ ਪੱਥਰਾਂ ਦੀ ਡੇਰੀ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ 'ਚੋਂ ਆਂਸੂ ਕਿਉਂ ਆਏ ਨੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੋ ਵਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ
پتھران دی ڈھیری نہیں میری اماں آمینہ سلام اللہ علیہا دی قبر ہے اس وقت صحابہ پوچھ دینے آقا کیا آج بھی تانو اپنی امی دی یاد آن دی ہے میرے آقا علیہ السلام فرما دینے ہاں آج بھی میں نو میری امی آمینہ سلام اللہ علیہا یاد آن دی آنے کاش آج میری امی آمینہ زندہ آن دی میں مسجد نبی اندر نماز پڑھتا ہوں دا میری امی میں نو آواز مار دیا میں رب دی نماز چھوڑ کے امی جان دے حکم دے آدھر ہو جاندہ میرے دوستو ایسے واسطے عارفے کھڑی فرما دینے ماما والے آخری لمحات نے بس تقریر مکان لگیا بس تو انہوں پیغام دینا چاہنا عارفے کھڑی فرما دینے ماما والے اوہ ماما والے اوہ ماما دے کولے اوہ سیفر یادان لے جان دے مویا ماما والے رو رو اوہ یاد پہ چپ کر جان دے عارفے کھڑی فرما دینے باپ مرے تھے سر ننگا ہوندہ ویر مرن کنڈ خالی ماما باج محمد بخشا اوئے کون کرے رکھوائے دعا ہے اللہ وحدہ لا شریک چودری اکرم منہاس صاحب دے والدین دے انہ دے بھائی جان دے درجات بلند فرمائے مالک سب نو سب دے اتے اپنا خصوصی فضل و کرم فرمائے واخر دعوانا ان الحمدللہ